बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता किस्त जो है वो यहाँ पर ख़त्म हुई थी कि मसीह मऊद अपने रब जलील के सामने बड़ी गिरेदारी के साथ रातों को उठ कर इन मसाइब के जो मुल्कों पर वारिद हो चुके होंगे रफ़ा होने की दुआ करेगा। दुआ के इस मकाम की बदौलत जो इसने अपने रब के हुजूर हासिल होगा, जो रब के हुजूर सुनी जाएगी, तब मलाइका आसमान से उतरेंगे और दुनिया को मुसीबतों से निजात दिलाएंगे। बस मसीह मऊद ज़मीन पर भी इसी तरह पहचाना जाएगा जैसे आसमान पर मलाइका, जैसे आसमान पर वो मकबूलियत आमा और उमरा के दिलों में ये बात पैदा होगी, इतनी अजीम निशान होगी कि बादशाह दीवाना वारिस की इस तरफ आएंगे ताकि इसकी बरकत हासिल करें। खुतबा अलहामिया रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 16 सफ़ा नंबर 18 ये बात साफ बता रही है कि याजूज मजूज का मुकाबला करना ताकत से सिर्फ और सिर्फ इस शख्स को होगी जो खुदा ने इस ज़माना का ज़ुल्म करना इंसानी मसीह मौत को बनाकर भेजेगा। वो मुकाबला मादी असबाब या मादी हथियारों से नहीं होगा बल्कि रूहानी असबाब और खुदा की तरफ से दी जाने वाली रूहानी ताकत से होगा। इसके अलावा इस किस्म की कोशिश अबस होगी। आप अपने आप को हलाक में डालने के मुतरादिफ होगी। अब मैं ये पेश करता हूँ जो इसका मज़मून है। गुनाह से निजात कैसे हो सकती है, कैसे मुमकिन है? इंसान सोचता है कि आखिर इसकी ज़िंदगी का मकसद और मुद्दा क्या है। बस जिसने इसे पैदा किया वही बता सकता है कि उसने किस मकसद और मुद्दा से इंसान को पैदा किया। कुरान करीम में बताया है कि हर छोटे बड़े इंसान को इसके लिए पैदा किया, इसीलिए पैदा किया कि वो अल्लाह ताला की बंदगी और परस्तश करे। आयत सूरत ज़ारियात आयत 57। खुदा की परस्तश भी जबर से नहीं बल्कि अपनी मर्ज़ी से और इख्तियार से, और इस गर्ज के लिए खुदा ताला ने इसे दो बुनियादी ताकतें अता की हैं। अव्वल इसे ताकत दी गई है कि वह अपने हवाए नफसानी ख्वाहिशात को दबा सकता है और इसी तरह वह गुनाह से बच सकता है। दूसरी ये कि वो खुदा ताला की मोहब्बत में इस दर्जा पहुँच सकता है जो गैरुल्लाह को बकुली फरमोश कर सकता है। और इन दो ताकतों की रहनुमाई के लिए आसमानी हदायत और शरीयत इसे बख्शी गई। ईसाई साहबान ने गुनाह के बचने से और खुदा ताला की मोहब्बत के हसूल के लिए मसीह के कुफारा पर ईमान लाना ज़रूरी करार दिया, मगर इस्लाम के नज़दीक मसीह के कफ़ारा का ये मंसूबा, ये अकीदा हर पहलू से फासद और इंसानी अकल के नज़दीक नाकाबिल कबूल है। इसलिए कि इसे अकल से भी जांचा जाए तो सरीहन ये बात जुल्म ठहरती है कि गुनाहगार की सज़ा एक मासूम को दी जाए। अगर रूहानी फ़िलासफ़ी की रूह से गुनाह की हकीकत पर गौर किया जाए तो यह अकीदा फासिद ठहरता है, क्योंकि गुनाह नाम है खुदा की अताअत से बगावत और इसकी मोहब्बत से महरूमी और बेनसीब होने का। खुदा बेटे को खुदा बाप की अताअत और मोहब्बत से महरूम बनाकर मखलूक के नसीब में खुदा की अताअत और मोहब्बत कैसे आ सकती है? मसीह के कफ़ारे पर ईमान लाने वालों की ज़िंदगी का अगर हम मुताला करें तो ये बात खुलकर सामने आ जाती है कि इनके गुनाह अब भी इनके साथ हैं।
ساتھ لگے ہوئے، ان سے جدا نہیں ہوئے، گویا گناہ سے بچنے اور خدا کو پانے کے لیے گندی ریس سے رہائی پانے کے لیے دعا کرنا اور اس کی معرفت حاصل کرنا از حد ضروری ہے۔ انسان کی زندگی کا اصل مدعا اللہ تعالیٰ کی معرفت، اس کے قرب، اس کے پیار کو حاصل کرنا ہے۔ اس کے لیے اسلام نے کھول کر یہ تعلیم دی ہے کہ خوف اور محبت اور قدردانی کی جڑ معرفت سے کاملہ ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں جب کوئی نیک بندہ محکم قدم ایمان محکم پر قدم مارتا ہے اور دعا اور نماز اور فکر اور نظر سے اپنی حالت علمی میں ترقی کرنا چاہتا ہے تو خدا تعالیٰ خود اس کا متولی ہو کر اس کا ہاتھ پکڑ کر اس درجہ ایمان یقین پر پہنچا دیتا ہے۔ مگر یہ سب کچھ استقامت و مجاہدات اور ریاضت اور تزکیہ و تصفیہ نفس سے ملتا ہے۔ یہ تو انبیاء کا سچا فلسفہ ہے جس پر قدم مار کر کروڑ بندگان خدا آسمانی برکتیں پا چکے ہیں۔ سورۃ چشمہ عاریہ صفحہ 35-40 حاشیہ۔ انسان کو خدا رحمان کی طرف سے بہت سی قوتیں، صلاحیتیں عنایت ہوئی ہیں۔ انسانی تاریخ کا مطالعہ بتاتا ہے کہ ہزاروں لاکھوں انسانوں کی خدا داد قوتیں، صلاحیتوں کی نشو و نما اور الہی ہدایت پر چلنے کے بعد جس بلند مقام پر وہ پہنچے وہ قرب الہی کا مقام ہے۔ بس سچی محبت اور کامل محبت کے ساتھ خدا کا غضب اور جہنم کی آگ ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے۔ خدا سے سچی محبت کرنے والا ہمیشہ ترساں نالاں رہتا ہے کہ اس کے کسی گناہ یا معصیت کے نتیجے میں اس کا پیار کرنے والا خدا اسے قطع تعلق نہ کر لے۔ بس جس کو خوف اور محبت کامل دی گئی ہے اس کو ہر گناہ سے جو بے خوفی بے باکی سے پیدا ہوتا ہے نجات دی گئی ہے۔ اس نجات کے لیے ہم نہ کسی خون کے محتاج ہیں، نہ کسی صلیب کے حاجت مند ہیں، نہ ہمیں کسی کفارے کی ضرورت ہے، بلکہ ہم صرف ایک قربانی کے محتاج ہیں۔ وہ ہے اپنے نفس کی قربانی جس کو ہماری فطرت محسوس کرتی ہے، ہم سے مطالبہ کرتی ہے کہ فطری قوا کی نشو و نما کے لیے پیدا کرنے والے واحد یگانہ کی ہدایت میں کی جائے۔ یہ جو نشو و نما ہے، بس گناہ کی نافرمانی سے بچنے کے لیے ایک ہی راہ ہے، وہ ہے انسان یقینی دلائل اور چمکتے ہوئے نشانوں سے اس معرفت کو پہنچ جائے جو حقیقت میں خدا کو دکھلا دیتی ہے۔ لیکن عیسائی یہ سمجھتے ہیں کہ نجات کے صرف یہ معنی ہے کہ گناہ کے مواقع سے رہائی ہو جائے، گناہ سے رہائی ہو جائے، بلکہ اسلام میں نجات اس دائمی خوشی کا حصول کا نام ہے جس کی پیاس انسانی فطرت کو لگا دی گئی ہے، جو محض خدا تعالیٰ کی سچی معرفت اور کامل خوف اور کامل اور ذاتی دو طرفہ محبت اس کے ساتھ ایک سچے پختہ تعلق کے قیام کے بعد حاصل ہوتی ہے۔ حضرت مسیح موعود سے پہلے قریباً 1,20,000 پیغمبر آئے اور متعدد شریعتیں میں اور مختلف علاقوں اور آبادیوں میں ہدایت کے لیے انہیں ملی اور گناہوں سے نجات کے لیے خدا کی رضا کے حصول کے لیے شریعتیں نازل ہوتی رہیں، اور کروڑوں انسان ایسے پیدا ہوئے جنہوں نے اپنے اپنے وقت میں اپنی شریعتوں پر پورے اخلاص پر عمل کر کے گناہوں سے نجات پائی، خدا کا پیار حاصل کیا۔ لیکن اس کے برعکس پولوس رسول کی عیسائیت کے مطابق گناہ سے نجات کا دروازہ صرف ان پر کھولا جائے گا جو ایک نرالی غیر فطرتی اور خلاف عقل تعلیم پر ایمان لائے کہ خدا مجسم ہوا، لکڑی پر لٹکایا گیا، صلیب پر جان دی اور قیامت تک نسلوں کے گناہوں کو ایک توق اپنی گردن میں ڈال کر 3 دن تک موت کی آغوش میں رہنے کے بعد اس لعنتی موت
کو بطور کفارہ پیش کر دیا. آپ کے بعد پھر اسے ایک جلالی جسم جو مادی زخموں کے نشانوں کے ساتھ تھا، وہ مادی زخم لیے وہ پھرتا رہا اور آسمانوں کی طرف پرواز کر گیا. ماخوذ لیکچر بار موقع سلیب کانفرنس مرکز و تاریخ حضرت خلیفۃ المسیح الثالث 3 جون سن 1978. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مضمون جاری ہے.